अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। आज हम बात करेंगे कि सनतकार क्यों एहतजाज पर गए और मसाइल जो हम सुन रहे हैं वो सिर्फ ये मुतालबा कर रहे हैं कि जो कीमतें गैस की एकदम से बढ़ा दी गई हैं, अब उससे ना सिर्फ सनतें चलाने जोगे नहीं रहे हैं, बल्कि अब उनकी वो कीमतों का असर जो है बाकायदा तौर पे प्रोडक्ट्स पे पड़ रहा है, जिससे वो आलमी मार्केट में कहते हैं कि हम कम्पीट नहीं कर पा रहे। साथ साथ सिर्फ गैस के मसाइल नहीं हैं, सनतकार कहते हैं कि जी बिजली की कीमतें भी हमारे साथ जो है वो जुल्म कर रही हैं। और साथ साथ जहां हम बात कर रहे हैं इन बुनियादी एनर्जी क्राइसिस की, जहां पर सनतकारों को जिन पर मसाइल हैं कीमतें बढ़ने से, वहीं बल्दियाती मसाइल भी जो हैं उनके कारोबार को बहुत नुकसान पहुंचा रहे हैं, क्योंकि फ़ॉरेन बायर जब आ रहा है तो वो कहते हैं कि सड़कें इतनी बेहतर अंदाज में नहीं बनाई गई, जिसकी वजह से बायर्स नहीं आ पाते। बहुत सारे और पेचीदा मसाइल हैं, पानी के मसाइल है, सीवरेज का मसला है। ये तमाम बुनियादी मसाइल के ऊपर मुतालबा कर रहे हैं और एक बड़ा तबका सनतकारों का उन्होंने अपने कारोबार को बंद किया। इसके ऊपर नाज़रीन पहले तफसीलात से हम आपको आगाह करेंगे। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ हमारे K21 न्यूज़ के रिपोर्टर हैं फैसल मलिक। उन्होंने क्या देखा, आज पूरी दास्तान किस तरह होती रही, उसके ऊपर तफसीलात से आगाह करते हैं। फैसल, ज़रा बताएं ना नाज़रीन को सनतकारों के क्या क्या मसाइल हैं, आपने क्या रिपोर्ट किया? भाई, मुल्क भर में जो गैस की जो शरफा इजाफा है और लोड शेडिंग भी, इसके हवाले से जो है इंडस्ट्रियल एरिया जो है वो आज हड़ताल की। आज पहला दिन था, जिसके बाद जो अब आगे भी इंडस्ट्रियल एरिया के जो अहदेदार हैं उन्होंने ऐलान जारी किया कि अगर इसका शरफा इजाफा अगर ना खत्म किया गया और लोड शेडिंग ना खत्म की तो हम इस एहतजाज का दायरा जो है वो करेंगे। आज हम जब निकले थे और त्रिपुरा की तो वहाँ पर जो है सैकड़ों मजदूर जो है माल भरों का एहतजाज भी कर रहे थे। और जो ये इंडस्ट्री के जो मालिकान है उनकी तरफ से हमारे से बात ये कहना था कि ये जो शरफा इजाफा किया जा रहा है और हमारी इंडस्ट्री को नुकसान पहुंचा जा रहा है। अगर बात की जाए सिंध और बलोचिस्तान की 11 सनत और 11 टेक्सटाइल सेक्टर के एसोसिएशन की तरफ से गैस शरफा इजाफा हो और खराब हुकूमत के खिलाफ आज एक और रोज जो हड़ताल का जो किया गया था, उसमें जो हड़ताल के बायस कराची के तमाम सनती इलाकों में पैदावारी सरगर्मियां भी रोक दी गई, जिसमें सातों सनती इलाकों में जो एहतजाजी पैनल आवेजा भी चलते गए थे। कराची इंडस्ट्रियल अलायंस के कोऑर्डिनेटर जावेद का इनका भी कहना था कि आज की हड़ताल सिंध और बलोचिस्तान की सनती 11 सनती और 11 टेक्सटाइल सेक्टर में नुमाइंदा एसोसिएशन तो वो भी शामिल है। इस एहतजाज में उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो मौजूदा खराब हालात में किसी शोबे की तब्दील और जारी करे। और उन्होंने दावा भी ये किया कि गैस टैरिफ में जो 100 से 130% का इजाफा है उसको मुताबिक सरहदों बंद हो चुकी है, जबकि इसके नतीजे में जो है वर्कर्स डाउन प्राइसिंग और हो चुकी है। बहुत शुक्रिया फैसल मलिक तफसीलात से आगाह करने के लिए। नाजरीन, मसला ये है कि ना सिर्फ सनतकार बल्कि अब इससे जो एक खदशा जाहिर हो रहा है वो ये हो रहा है कि वो जो मजदूर एक बहुत बड़ा तबका है, क्योंकि जब गैस की कीमतें नहीं होंगी, मैनेज करना पड़ेगा, तो जो खदशा हम पहले भी आपको बताते आ रहे हैं, मुख्तलिफ एसोसिएशन जो सनतकार हैं उनको अपने प्रोग्राम में लेकर आते हैं, अथॉरिटी तक उनकी बात पहुंचाने की भी कोशिश करते हैं, मुकदमा लड़ने की भी कोशिश करते हैं, उन्होंने कहा कि पता चले कि एक आम आदमी, एक आम सनतकार कितना मुश्किल में है। क्योंकि अब जब इसकी कीमतें बढ़ेंगी और इसका पूरा का पूरा बर्डन होगा तो यकीनी तौर पर डाउन साइजिंग होगी, यानी कि मजदूर जो तबका वहाँ पर फैक्ट्रियों में सनतों में मौजूद है, अपनी कीमतों को सनतकार बनाने के लिए यकीनी तौर पे अब उनकी डाउन साइजिंग पे जाएंगे, उनको निकालेंगे। अब इस महंगाई के अंदर, इस बेरोजगारी के माहौल के अंदर मजीद क्या खराबियां पैदा हो सकती हैं, मैं इस प्रोग्राम में आपसे बात कराने जा रहा हूं। हमें टेलीफोन लाइन पे मौजूद ज्वाइन किया है रज़ा साहब, हैं फेडरल बी एरिया इंडस्ट्रीज़ के एसोसिएशन के सदर हैं। बहुत शुक्रिया आपने टेलीफोन पर वक्त निकाला। रज़ा साहब, थोड़ा बताएंगे आज क्या होता रहा है? सुनने वाले दिखाई दे रहे हैं कि सुनेंगे? देखिए, ये जो प्रोसेशन हमने आज पूरी इंडस्ट्रीज ने, आपने देखा कि 700 टाउन एसोसिएशन की इंडस्ट्रीज बन रही, उसकी बेसिक वजह ये है कि जो गैस के इस वक्त रेट हुकूमत ने दिए हैं वो बिल्कुल ही अनवायबल है। देखिए, ओगरा ने 1350 रुपये का रेट नोटिफाई किया था, पीसीसी ने वही रेट जो है ना 2100-2200 रुपये का कर दिया। बात यहाँ पे जाके ख़त्म नहीं हुई, बल्कि विंटर में उन्होंने एसएसबीसी ने कहा है कि जी हमारे पास गैस नहीं है,
और हम आपको RNG लेनी पड़ेगी, सिस्टम में डालनी पड़ेगी, तो ये सारी इंडस्ट्रीज चलेंगी। और अगर RNG डालते हैं तो आपको ब्लेंड रेट देंगे, और वो उन्होंने कैप्टिव, नॉन कैप्टिव और जनरल प्रोसेस इंडस्ट्रीज के लिए कुछ परसेंटेज जो है ना वो प्रपोज की हैं, जो कि अभी इंडस्ट्रीज ने मानी नहीं है, एग्री नहीं किया उस पर। लेकिन उन रेटों को अगर देखा जाए तो वो तो 2100 से बढ़ के 2500 और 2200 से बढ़ के 2600 पे हो गए। तो इस तरह तो ये समझ लीजिए कि अब सनत जो है ना वो चल नहीं सकेगी। अच्छा रजा और साहब, ये भी बताइएगा ना, क्योंकि देखें आपकी जो सनत है उसके अंदर एक मसला ये है कि देखें जहाँ पर कीमतों का मसला आ रहा है, आप लोग बता रहे हैं कि जी इतनी 50% के करीब सनतें जो है वो बन रही हैं, उसके साथ साथ फिर मामला ये आ रहा है कि देखें जो मजदूर तबका वहाँ पर मौजूद है उनके नौकरियों के अब लाले पड़ना शुरू हो गए हैं, वो खौफ का शिकार है। एक बहुत बड़ा तबका इस वक्त कराची बिलखुसूस इधर जो सनतें हैं उनके पास जो है वो मुलाजिमत करता है। वो जो मजदूर तबका है क्या वो भी खौफ का शिकार है? क्योंकि अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर कीमतें नहीं नीचे की जाती, इसमें कमी नहीं लाई जाती, तो फिर आप लोग ऑप्शन क्या समझेंगे? सनत जो मजदूरों को निकालना पड़ेगा आपको? देखिए, इस वक्त की जो कंडीशन है वो तो ये है कि इंडस्ट्री जो है ना अपनी फुल स्पैन पे चल ही नहीं रही है। जो इंडस्ट्री 3 शिफ्टों पे चलती थी वो 2 पे आ चुकी है ऑलरेडी, जो 2 पे थी वो 1 पे आ चुकी है, और लोगों ने अपने पास से जो गैर ज़रूरी एम्प्लॉयज़ या जो डेली वेजेस वाले थे उनको ऐसा ऐसा कर्टेल करना शुरू कर दिया, क्योंकि हम अब उसको बेयर नहीं कर सकते। वजह यही है कि देखें, अगर आप कॉम्पिटिटिव नहीं होंगे मार्केट में तो आपको काम कैसे मिलेगा, और कॉस्ट ऑफ डूइंग अगर बढ़ जाएगी तो कैसे। ये सिर्फ गैस ही का मसला नहीं है, अब आप देख लीजिए बिजली में भी अभी इन्होंने एक्स्ट्रा सरचार्ज जो है लेना है 1.52 रुपीज़ पर मंथ का पर यूनिट, और ये तो 18 रुपये का टोटल सरचार्ज है जो कि गवर्नमेंट ने कहा है कि जी आप कंज्यूमर से लें और 12 महीनों में लें, इसलिए 1.52 का सरचार्ज अभी लग के आएगा बिलों अच्छा में। रजा साहब, तो ये बताएं, जब आप आलमी मंडी में अपना माल बेचने के लिए जा रहे हैं तो वहां पर क्या मसाइल का सामना करना पड़ रहा है? हम चाह रहे हैं कि सरकार जो ये फैसले ले रही है उसके नताइज क्या फिर निकल रहे हैं? एक सनतकार क्योंकि वो जा रहा है अपनी चीज़ बेचने के लिए, इस पाकिस्तान के अंदर एक्सपोर्ट के ऊपर काम करने के लिए, उसके अंदर क्या पेचीदगियाँ आ रही हैं, ज़रा वो भी हम चाहेंगे आपसे जानना। देखिए, पेचीदगियाँ तो बढ़ती जा रही हैं ना। जो काम लिया हुआ है, जो कॉन्ट्रैक्ट किए हुए हैं, जो शिपमेंट है, सब अंडर प्रोसेस है। वो तो एक उस गैस रेट के ऊपर सारी कैलकुलेशन करके दिया हुआ है ना, जो कि 2 महीने 4 महीने पहले से काम उठाए हुए हैं। अब अगर उनको डिलीवर करने के वक्त आप कॉस्ट ऑफ डूइंग बढ़ा देंगे तो ये तो नुकसान ही है। कब तक नुकसान बर्दाश्त करेगा एक सनतकार? अच्छा, आपको ये थोड़ा सा भी ये फीलिंग आ रही है कि ये जो आप लोग एहतिजाज कर रहे हैं इस पे कान धरा जाएगा, इस पे सुना जाएगा, निगरान हुकूमत के लोग बैठ के इसके ऊपर कोई पॉलिसी बनाकर इसमें आपको कहीं ना कहीं रिलीफ देंगे? सनतकार क्या सोच रहा है इस हवाले से, ज़रा वो भी बताएं। देखिए, हम तो जिसको कहते हैं ना कि विद इन द बाउंड्रीज लेके ही एहतजाज कर सकते हैं। खुदा न खास्ता कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन नहीं क्रिएट करना चाहते, लेकिन अल्टीमेटली रिजल्ट जो है ना वो अच्छे नहीं है। क्योंकि अगर ये एम्प्लॉयमेंट ले ऑफ होना शुरू हुई तो ये सिर्फ मतलब यहीं पे बात रुकेगी नहीं, लॉ एंड ऑर्डर के मसाइल शुरू हो जाएंगे। और फिर उस सिचुएशन पे आपको, अगर ये सिचुएशन मिसाल के तौर पे बढ़ जाती है तो वापस आते आते भी इसमें 1 या 2 क्वार्टर लग जाएगा, यानी कि ये 3 महीने 6 माह का अर्सा गुजर जाएगा। क्योंकि देखें, अगर आपका काम डिसकंटिन्यू होता है तो ऐसा नहीं है कि कल ही शुरू हो जाएगा। अगर आज आपने ऑर्डर्स लूज करना शुरू कर दिए कि जी आप कॉम्पिटिटिव नहीं है, आपके इन रेटों में हम काम नहीं कर सकते, हम बांग्लादेश से करवाएंगे हम या इंडिया से करवाएंगे, तो अगर वो कंसाइनमेंट और काम निकल जाते हैं आपके पास से तो ऐसा नहीं है कि कल आप दोबारा उनको उठा लेंगे। लेने में फिर वही 2 4 5 8 महीने लग जाते हैं, और वो मैं नहीं समझता कि ये सूरत हाल कोई अच्छी होगी आने वाले दिनों। रजा साहब, ये भी बताइएगा कि जब आलमी मंडी के अंदर जो क्लाइंट्स बिलखुसूस सनतों के अंदर इस मसले के ऊपर, जहाँ कीमतें बिजली की भी कंट्रोल में नहीं आ रही हैं, गैस की भी कीमतें बढ़ गई हैं, फिर बल्दियाती मसाइल भी अल्लाह का मतलब तभी जानते हैं कि अल्लाह माफ़ करे कि क्या सूरत हाल है। कोरंगी में जाए, इतने बड़े बड़े जो हैं वो सड़कें तामीर नहीं हैं, 10 मसाइल है, पानी सीवरेज के मसाइल है, कितने का नुकसान हो सकता है? क्या खदशा है सनतकारों को बिलखुसूस कराची के? कुछ अमाउंट, कुछ फैक्ट्स आप मुझसे शेयर कर सकते हैं, कितने रुपए का नुकसान हो सकता है?
میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جو آپ کے ایکسپورٹس ہیں وہ کم و بیش جو ہے نا 20 سے 25% کا آپ کو یہ جو دسمبر اینڈنگ ہے نا اس میں ہی آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اتنا فرق آئے گا. اچھا ہم صرف ہمیشہ ایکسپورٹس کو دیکھ رہے ہیں لیکن ہم یہ چیز بھول جاتے ہیں کہ ایک بہت بڑا سیکٹر ہمارے پاس SME ہے. اگر ہم اسمال اور میڈیم انٹرپرائزز کو مطلب کرٹیل نہیں کریں گے تو یہ جو امپلائمنٹ یہاں سے نکلے گی نا وہ آپ سروائیو بھی نہیں کر سکتے. یہ زیادہ خطرناک ہے کہ آپ کی جو بالکل اسمال انٹرپرائزز کی جو لیبر ہے نا یہ پھر روڈوں پہ آ جائے گی. اور جب یہ روڈوں پہ آ جائے گی تو یہ لا اینڈ آرڈر کی بہت بدترین صورت اختیار کر جائے گی. اچھا رضا صاحب تھوڑا سا اس کے اوپر بھی مجھے ذرا فرمائیں نا، کیونکہ بات چیت ہو رہی ہے صنعت کار، یہ جو اصل معاملہ ہے جس کے اندر لوگ بھی یہ جاننا چاہتے ہیں کہ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ کراچی کے صنعت کار ویسے ہی اپنے آپ کو یہ محسوس کرا رہے ہوتے ہیں کہ جو نظام پورے پاکستان میں نہیں چل رہا ہوتا وہ نظام کراچی کے ساتھ کوئی خاص ایج جو ہے اس کو مل رہا ہوتا ہے. کہیں ٹیکسز کی بات کریں تو ہمیں صنعت کار جو ہے وہ اس میں شکایت کرتے دکھائی دیتے ہیں، دیگر چیزوں کے حوالے سے بھی. تو اس کے اوپر آپ کے کیا تحفظات ہیں، تھوڑا سا بتانا پسند کریں گے؟ دیکھیے میں تو یہ سمجھتا کراچی میں ہوں کہ کتنا یہ مشکل ہو گیا ہے صنعتیں اور تاجروں کے لیے کام سر کرنا؟ کراچی میں کام کرنا اس وقت بہت مشکل ہو گیا. انفراسٹرکچر آپ کے سامنے ابھی آپ نے خود ہی اس کی عکاسی کر دی ہے. پانی آپ کو یہاں ملتا نہیں ہے، ٹھیک ہے. اب اس کے بعد آپ کے پاس صرف یوٹیلیٹیز رہ جاتی ہیں جو کہ گریڈ یوٹیلیٹی رہتی ہے اور ایک سوئی گیس کی رہتی ہے. سوئی گیس کے ریٹ جو ہے نا وہ 200% سے بھی اوپر بڑھ گئے. تو آپ سوچئے اگر کوئی بھی بندہ کاروبار کر رہا ہوگا تو اس کا را مٹیریل اگر اتنا بڑھا دیں گے تو کیسے وہ چلے گا، ایک چیز. دوسری چیز یہ کہ بجلی، اب بجلی کے ساتھ جو کراچی والوں کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے اس کا مداوع تو آپ کر ہی نہیں سکتے. پورے پاکستان میں فیڈرل گورنمنٹ نے انکریمنٹل یونٹ انکریمنٹل پیکیج اناؤنس کیا جو کہ جولائی 2022 سے تھا. آپ کا 1.5 سال گزر گیا، کراچی والے یعنی کہ جو کراچی کے کنزیومر ہیں اس کو وہ بینیفٹ ملیں گے. اب پنجاب میں پروڈکشن زیادہ کریں، پچھلے سال سے زیادہ یونٹ آپ یوز کریں، وہ آپ کو ہاف آف دی پرائز کاسٹ کرتے ہیں. اچھا یہاں پہ ایک سب سے بڑا مسئلہ یہ. دوسرا یہ کہ PHL سرچارج لگا دیا. وہ تو سرکولر آپ دیکھیے، یہ تو سرکولر ڈیٹ کی پیمنٹ ہے. وہ تو سرکولر ڈیٹ کس کا ہے؟ KE کا تو ہے ہی نہیں، ڈسکوز کا ہے. لیکن آپ کراچی والوں کے اوپر آپ نے تھوپ دیا. پھر کراچی کو آپ RLNG KE کو دیتے ہیں، وہ اس کا فیول ایڈجسٹمنٹ سرچارج آپ کے ہر بل پہ لے لیتے ہیں، اس کو انڈیجینس گیس آپ دے نہیں پاتے. تیسری چیز ابھی انہوں نے جو ہے نا ایکسٹرا سرچارج کر کے لگانا شروع کر دیا. 2020 کی پیمنٹ ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان نے KE کو دینی تھی. اب جا کے ڈیسائیڈ ہوا کہ ہاں جی یہ ڈفرینشیل ٹیرف کی پیمنٹ ہے. انہوں نے بولا جی ہمارے پاس تو بجٹ ہے نہیں، آپ جو ہے نا کنزیومر سے لے لیجئے. ایک نوٹیفائی کر دیا اس چیز کو. اب آپ بتائیے کہ اگر آپ کا بجلی کا بل جو کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے 40 اور 38 روپے آتا تھا آج جا کے 62 روپے ہو جائے تو ہاؤ وڈ یو سروائیو؟ اور جتنی چھوٹے کارخانے ہیں، جتنی چھوٹی صنعت ہیں، ان کے لیے تو سروائیولس کے ایشو بن گئے. تو رضا صاحب اب دیکھیں احتجاج کر کے بھی دیکھ لیا آپ نے، علامتی طور پہ احتجاج بھی بتا دیا کہ بھئی ہم نے تالے لگانے پر مجبور ہو رہے ہیں. سوال یہ ہے کہ اصل مسئلہ انرجی کرائسس کا ہے. پوری اس کے اوپر وزارتیں ہیں، اس کے اوپر پورے ادارے بنے ہوئے ہیں، اس کے اوپر لوگ ہیں، یہاں پر پڑھایا جاتا ہے انرجی کے اوپر. تو آپ لوگوں کو کوئی ایسی چیز راہ دکھ رہی ہے کہ اس انرجی کرائسس کو دیکھا جائے، کچھ آپ کی طرف سے سجیشن ہو؟ کیونکہ آپ کے پاس مسئلہ ہے، آپ لوگوں نے اس کے اوپر ورکنگ کی ہوگی کہ ہمارے پاس آلٹرنیٹیو یہ طریقہ کار ہیں جس کو ہم فالو کر کے ان انرجی کرائسس سے بچا جا سکتا ہے، یا سرکار انرجی کرائسس کے حوالے سے یہ کام کرے تو یہ نتائج ہم حاصل کر سکتے ہیں. تو اس کے اوپر کوئی برین سٹارمنگ، کوئی اور بات چیت ہوئی ہو، آپ نے مشورے دیے ہوں اس کے اوپر بھی، تاکہ ہم جاننا چاہ رہے ہیں کہ آلٹرنیٹیو بھی کوئی راستہ دکھائی دے رہا ہے؟ دیکھیے آلٹرنیٹیو راستہ تو بڑا کلیئر ہے نا. آگرن نے جو ریٹ نوٹیفائی کیے 1350 روپے کے، اس میں تو ان کا 17% نفع بھی شامل ہے. ٹھیک ہے. وہی چیز جب ECC میں جاتی ہے تو ECC اس کو سرکولر ڈیٹ اور کراس سبسڈی کے مد میں جو ہے نا ریٹ بڑھا کے 2100-2200 کر دیتا ہے. اب یہ کراس سبسڈی آپ کن سیکٹرز میں دے رہے ہیں؟ دیکھ لیجیے، آپ فرٹیلائزرز کے اگینسٹ دے رہے ہیں، آپ ڈومیسٹک کے اگینسٹ دے رہے ہیں. بھیا آپ کے گھر کا بجلی کا بل، گھر میں گیس کا چولہا، یہ ساری چیزیں تبھی چلتی ہیں نا جب آپ برسر روزگار رہیں گے اور کما کے لے کے آئیں گے. اگر آپ کسی طریقے سے کمانے سے مطلب مثال کے طور پہ اللہ نہ کرے آپ فارغ ہو گئے
تو کیا یہ خرچے آپ برداشت کر سکتے ہیں یا کوئی بھی یہ خرچے برداشت کر سکتا ہے؟ ہمیں یہ سوچنا ہے. دیکھیں انہوں نے کراس سبسڈی ساری چیزیں اٹھا کے انڈسٹری کے اوپر ڈال دی ہے. انڈسٹری ہی ان کا وہ واحد ذریعہ ہے جو کہ فارن ایکسچینج بھی لے کے آئے گا اور پوری اکانومی کو چلا بھی رہا ہے ایس ایم ایز اور میڈیم انٹرپرائزز کی صورت میں وہ بیک بون ہے. اگر آپ اسی کے اوپر سارا برڈن گیس کا کراس سبسڈی کے میں ڈال دیں گے تو کیسے سروائیول ہوگا؟ اچھا تھوڑا سا رضا صاحب اس کے اوپر بھی لب کشائی کریں کہ دیکھیں ہمیں تھوڑا والیوم بھی جاننا ہے تاکہ جو ناظرین ہیں جو اتھارٹیز ہیں ان کو ہم یہی بات پہنچانا چاہ رہے ہیں اور آپ بھی یہ بتائیں کہ والیوم کتنا ہے, کتنی صنعتیں ہیں جنہوں نے احتجاج ریکارڈ کروایا بند رہیں, کتنی صنعتیں ہیں کہ وہ اب متاثر ہونے جا رہی ہیں اور کتنا بڑا لاس ہونے جا رہا ہے. تھوڑا اس کو اگر فیکچوئل اس کے اندر بتا سکیں تو بتائیں کہ کتنے بڑی والیوم کراچی کی کتنی صنعتیں ہوں گی, کیونکہ کچھ 4 سے 7 میرے خیال سے ایسوسیشن ہیں جنہوں نے بیک وقت یہ فیصلہ کیا احتجاج پہ جانے کا. دیکھیے کہ ٹوٹل 7 ایسوسیشنز ہیں کراچی میں, ٹاؤن ایسوسیشن جس میں ہے فیڈرل ایریا, نارتھ کراچی, سائٹ ایسوسیشن, سائٹ سپر ہائی وے, لانڈی, نکاٹی, آپ کا کورنگی ایسوسیشن اور بن قاسم ایسوسیشن. اس کے علاوہ چیمبر آف کامرس اور دیگر دوسرے ایپٹما والے, آپ کے ڈینم والے, آلموسٹ سب نے آج بند کیا ہے. کتنی صنعتیں ہوں گی اندازاً کراچی کے اندر اس جنہوں نے آپ کے ساتھ اس کال کے اوپر ساتھ کیا, کتنی کچھ تعداد؟ تقریباً ساری صنعتوں نے بند کیا ہے. میں کہتا ہوں 90% جو صنعت تھی وہ بند رہی. 10% میں اس لیے مارجن لے رہا ہوں کہ کسی کی کوئی کنسائنمنٹ یا کوئی اس قسم کا کوئی ایشو ہو تو وہ شاید. میں دوبارہ جاننا چاہوں گا, آواز کا مسئلہ آیا, کتنی تعداد میں ہی صنعتیں تھیں, کچھ فیگرز بتا سکتے ہیں؟ 90% جتنی بھی صنعت کراچی میں ہے وہ بند رہی آج. یہ حکومت کو سمجھنا چاہیے, یہ بہت بڑا نقصان, بہت بڑا لاس ہے. کیونکہ میں اس لیے جاننا چاہ رہا ہوں کہ ہزاروں کی بات ہو رہی ہے, اس کے اندر لاکھوں جو ہے وہ ملازمین ہیں. میرا آخری سوال یہ ہے, مجھے دکھ ہو رہا ہے آپ کے ان تمام سچویشن کو دیکھتے ہوئے کہ کراچی کا صنعت کار اپنے آپ کو بے یار و مددگار تصور کر رہا ہے. میں یہی کہوں گا, مجھے آپ کی باتوں سے یہی محسوس ہو رہا ہے کہ جس طرح آپ بات کر رہے ہیں, نا امیدی چھائی ہوئی ہے. اس نا امیدی کو جو چھائی ہوئی ہے اس وقت اس شہر کے تاجروں اور صنعت کاروں کے اندر, اس کے اندر کوئی امید کی کرن نظر آتی دکھائی دے رہی ہے؟ لاسٹ کمنٹ کرتے ہیں, اور وہ کیا ہے اگر آ رہی ہے تو؟ دیکھیے ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ کو, جو حکومت میں اس وقت لوگ بیٹھے ہیں سٹنگ منسٹر, ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر یہ کراچی ڈسٹیبل ہو گیا نا, انسٹیبل ہو گیا, تو یہ سمجھ لیجئے کہ پھر پاکستان انسٹیبل ہو جائے گا. کیونکہ ایک بہت بڑی جو اکنامیکل ڈاؤن فال آئے گا نا, اس کو روکنا بڑا مشکل ہو جائے گا. یہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پہ بھی جائے گا, یہ ان امپلائمنٹ کی سچویشن پہ بھی جائے گا, اور صنعتیں جو ہے نا وہ بند ہونے کے قریب آ گئی ہیں. اور بہت ساری صنعتیں, یہ مطلب اس کا کوئی پکا تو نہیں ہے اس وقت سلسلہ, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ سمجھ لیجیے کہ کوئی 5 سے 8% صنعتیں جو ہے نا اس وقت بند ہو گئی. بہت شکریہ رضا صاحب اپنا موقف بیان کرنے کے لیے. ناظرین دیکھیں الیکشن کے لیے نا تمام تیاریاں کر رہے ہیں. کراچی شہر میں بھی بڑا زور ہے, اور زور کے ساتھ میں یہ بتانا چاہوں گا کہ ان تمام سیاستدانوں کو, تمام سیاسی جماعتوں کے لوگوں کو, ان کی لیڈرشپ کو اس شہر کے صنعت کاروں کے اوپر کچھ تو سوچنا پڑے گا. جو پالیسی ساز ہیں ان کو دیکھنا پڑے گا کہ دیکھیں یہ ایک ایسوسیشن کے صدر ہیں جن سے ابھی ہم آپ کی گفتگو کروا رہے تھے, بات کروا رہے تھے, ان کا جو نوحہ ہے وہ سن رہے تھے اور آپ کو سنا رہے تھے. اب آپ اندازہ کیجئے کہ وہ اس وقت نا امید دکھائی دے رہے ہیں. ان کے ساتھ مسائل کیا ہیں, وہ کیا مانگ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایکسپورٹ کے اوپر اپنے کام کر سکتے ہیں. ہمیں جو بنیادی مسائل کا سامنا ہے وہ کیا چیزیں ہیں؟ گیس کی قیمتیں ہیں, اس کو کچھ پراپر طریقے سے دیکھا جائے, اس کے اندر کمی لے کر آئی جائے. بجلی کے معاملات ہیں, جو میں تو اکثر یہ بات کر رہا ہوتا ہوں کہ پورے پاکستان کو کے تمام شہروں کو چھوڑ کر ایک کراچی ہے جس کے اندر ایک انوکھا تحفہ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ الیکٹرک کے صورت میں ملا ہے, اور اسی کا اب یہ دکھ کا اظہار کر رہے ہیں صنعت کار بھی. 7 بلدیاتی معاملات ہیں, انفراسٹرکچر اس شہر کو جب دنیا تجارت کرنے کے لیے آتی ہے, آپ کے پاس سمندر ہے, ہر صورت آپ پانی اٹھا کے کہیں اور نہیں ڈال سکتے. اس شہر کے ساتھ آپ کو سوچنا پڑے گا. اس شہر کے اوپر قابض
یا اس شہر کی جو اتھارٹیز ہیں ان کو سوچنا پڑے گا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ اس شہر کے صنعت کار اجتماعی طور پر اب احتجاج کرنے پر مجبور ہو رہے ہیں، وہ اپنا نواح سنا رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ خدا را ہمارے مسائل دیکھیں، ہماری بات سنیں، اس کے حل نکالیں۔ مگر ساتھ ساتھ آخری سوال میں نے ان سے کیا، اور اس سے پہلے بھی میں کر چکا ہوں، مختلف ایسوسیشن کے صدور کو بلاتا ہوں اور ان سے جاننے کی کوشش کرتا ہوں، آپ بتائیں آپ کی کیا صورتحال ہے، آپ بتائیں آپ کی کیا صورتحال ہے۔ عجیب اتفاق ہے ناظرین کہ کراچی کا کوئی صنعت کار مجھے اتنا مطمئن نہیں نظر آ رہا، وہ یہ بات نہیں کر رہا کہ کوئی بہت راکٹ سائنس چاہیے ان تمام چیزوں کے کرنے کے لیے۔ بنیادی چیز ہے کم سے کم صنعت کار جو صنعتی علاقہ ہے وہ کہہ رہے ہیں انفراسٹرکچر صحیح کر دیں، ہمیں انرجی کرائسس سے نکال دیں، ہم پر جو اضافی بلز ہیں وہ کم کر دیں۔ دیکھتے ہیں، نگراں حکومت تو ہے، الیکشن بھی قریب ہیں، بتایا جا رہا ہے الیکشن کیمپین چل رہی ہے، کتنی سیاسی جماعتیں ہیں جو ان کو سنتی ہے اور کتنے معاملات ہیں کہ ان کے حل ہوتے ہیں، وہ مستقبل قریب میں لوگ دیکھ ہی دیں گے۔ بریک کا وقت ہوا ہے، بریک پہ جا رہے ہیں، پھر حاضر ہوتے ہیں۔